बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, 8 सितंबर के जलसे के हवाले से हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान पहली बड़ी दरार पड़ गई है और इस्टेब्लिशमेंट ने अपनी ज़मानत पर पीटीआई से जलसा करने का आज़ादाना माहौल देने का जो वादा किया था, हुकूमत ने उस वादे के हवाले से अपना रवैया चेंज कर लिया है। सॉरी। और ये बड़े ज़राए ने हमें ये बताया है कि हुकूमत की सतह पर ये फैसला कर लिया गया है कि पाकिस्तान को मिस्र बना दिया जाएगा, जबकि कुछ इंटेलिजेंस रिपोर्ट में ये खबरदार किया गया है हुकूमत को कि अगर पाकिस्तान को मिस्र बनाने की कोशिश की गई तो बात बांग्लादेश की तरफ चली जाएगी। और जो कल का दिन है 8 सितंबर, इस हवाले से इनकलाब की पहली चंगारी सुलगाने का बायस बन सकता है। बड़ा वाशगाफ अल्फाज में हुकूमत को ये कह दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद शहबाज शरीफ और मरियम नवाज खतरा मूल लेने पर तुले हुए हैं। आसफ जरदारी की भी उन्हें मुकम्मल सपोर्ट हासिल हो गई है और ज़राए ये कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान को भी ऑन बोर्ड कर लिया गया है। इस्टेब्लिशमेंट का एक हिस्सा और कुछ इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो भी इस सारे मिशन में मौजूदा हुकूमत के मौजूदा रजीम के साथ हैं। इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा हिस्सा अब इस सूरत हाल में इमरान खान को ऑन बोर्ड करना चाहता है, लेकिन जो मज़ाहमत है शदीद इस हवाले से हुकूमत की तरफ से सामने आई है। और आप यूँ कह सकते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के फ़ैसले को वीटो कर दिया गया है, जो 22 अगस्त को इस्टेब्लिशमेंट ने डील की थी इमरान खान के साथ कि आप 22 अगस्त का जलसा मुलतवी कर दें, हम आपको उसके मुतबादल एक जलसा करने का पूरा आज़ादाना माहौल फराहम करेंगे। लेकिन अगर अब 8 सितंबर को भी वैसी ही पाबंदियां होनी हैं जैसी 22 सितंबर को लगाई जा रही थी, यानी कि जलसा नहीं करने देना, आवाम को नहीं पहुंचने देना, जगह जगह नाके लगाने हैं, जगह जगह आंसू गैस की शेलिंग होनी है, जगह जगह से गिरफ्तारियां की जानी हैं, हर ज़िले का जो डिप्टी कमिश्नर है और जो डीपीओ है उसको ये टारगेट दे दिया जाना है कि आपने यहाँ से काफिलों को निकलने ही नहीं देना। तो ये सूरत हाल जब 8 सितंबर को भी दोबारा पैदा होनी है, 7 सितंबर की रात से ये काम शुरू हो जाना है, तो फिर उस यकीन दहानी की क्या वैल्यू रह गई, उस वादे की क्या वैल्यू रह गई जो इस्टेब्लिशमेंट ने 22 सितंबर की रात इमरान खान से किया था। तो अगर आज इस्टेब्लिशमेंट अपना पहला वादा पूरा नहीं कर सकी तो कल को वो इमरान खान के साथ जो उसके ट्रैक 2 जारी हैं डयाला जेल में, जो सारी दुनिया कह रही है और हक़ाइक़ भी यही हैं, तो अब उसकी पोजीशन कितनी कमज़ोर हो गई है कि अब वो नया वादा किस बेस पर करेगी कि जनाब हम आपके साथ ये रियायत करेंगे या हम अगले जो आम इंतखाबात हैं वो फरवरी मार्च में करवा देंगे, आप जो है ये हाथ हौला रखें और पुरतशद्दद तहरीक की तरफ न जाएं। तो जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं नाज़रीन, और जो फरीक सुलह चाहता है उसको साइड लाइन कर दिया जाता है, उसके फैसले को वीटो कर दिया जाता है, तो फिर आखिरी जो मामला है फिर वो तो बराह रास्त तसादम की तरफ जाता है। तो ये सूरत हाल बन गई है। बांग्लादेश मॉडल एक बार फिर अचानक उभर कर सामने आ गया है और तैयार है। पीटीआई के अंदर भी आपको पता है कि मुसलसल ये फिक्री बहस जारी थी। जो नौजवान तबका है, जो पुरजोश लीडर हैं, जहांदीदा लीडर हैं, उनका ये मौक़िफ़ है कि अगर ये पुरअमन और मौजूदा सिस्टम के अंदर रहते हुए तब्दीली आ सकती तो 8 फरवरी को आ जानी थी, लेकिन चूँकि सिस्टम किसी सूरत में हार नहीं मानेगा, इससे लड़कर ही जान छुड़वाना पड़ेगी। इसलिए आप भले 22 अगस्त को लड़ पड़ते इनके साथ, या अब 8 सितंबर को लड़ पड़े, या उसके बाद आप नवंबर में लड़ पड़े, आपको आगाज़ करना पड़ेगा। ये अब जो मौक़िफ़ रखने वाले लोग थे, नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो मौजूदा वीटो पॉलिसी है इस्टेब्लिशमेंट के फैसले को वीटो करने की, उनके एनओसी को वीटो करने की, उसके बाद ये लोग पीटीआई में अब गालिब आ गए हैं और इनके हाथ खुद नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने मजबूत कर दिए हैं, जो ये चाहते हैं कि अब ये तब्दीली जो है वो सड़कों पर आएगी, ये बैलेट बॉक्स के ज़रिए नहीं आएगी। ये नाज़रीन बड़ी खौफनाक सूरत हाल पैदा हो गई है। इसके पीछे क्या कहानी है, हुकूमत की तरफ से जो स्ट्रेटजी बनाई गई है वो क्या है, और इन हालात में अब पीटीआई किस तरह अपने जलसे को और अपनी तहरीक को आगे बढ़ाने जा रही है और कामयाब करेगी, उसके हवाले से क्या इंतजामात हैं,
किस किस तरह की मशीनरी जो है वो अब जुलूसों के साथ रवाना हो रही है, ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला से, और पंजाब के लोग किस तरह जलसागाह में पहुंचने के लिए रवाना हो चुके हैं बड़ी तादाद, और किस तरह मज़ीद आज रवाना होंगे, और ख़ास तौर पर रावलपिंडी इस्लामाबाद के लोगों का और यूथ का और इनके कॉलेजों के जो और यूनिवर्सिटियों के जो हॉस्टल्स हैं वहाँ पर जो समझ लें कि एक यूथ बारूद जमा हो चुका है, दिमागों में लोगों में जो गुस्सा भर चुका है, उसका मुजाहरा कल इस्लामाबाद और रावलपिंडी की सड़कों पर आपको आम देखने को मिलेगा। ऐसा इंटेलिजेंस ज़राए ने वार्न कर दिया है कि आपने ये जो कंटेनर्स जगह जगह लगा दिए हैं और वीटो कर दिया है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से दिलवाए गए एनओसी को, तो ये मामला अब कहीं रुकने वाला नहीं, और ये एक खौफनाक जंग का आगाज़ होने जा रहा है। और जो पाकिस्तान की सियासत है वो पाकिस्तान में भी एक बांग्लादेश और इस्लामाबाद में भी एक ढाका वाले मंजर आपको अगले चंद माह के दौरान नज़र आएंगे। ये तहरीकें शुरू किस तरह होती हैं और किस तरह फिर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती हैं, इसकी भी आज हम पूरी डिटेल तारीखी हवालों से और जो दुनिया के मामलात हैं उसके तनाजुर में बयान करेंगे। और ये हुकूमत इस हवाले से जो उसने फैसला कर लिया है कि हमने किस तरह इस तहरीक को कुचलना है और किस तरह आइन में तरमीम करनी है, मौलाना फजलुर रहमान से अंडर खाते क्या डील हो चुकी है, ये सारी तफसीलात आज की इस एक्सक्लूसिव वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं। लेकिन उससे पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि उन्होंने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और घंटी का निशान बेल आइकन भी दबाना है, क्योंकि हम हमेशा आपके लिए मस्बत अंदाज में ख़बरें लेकर आते हैं और वो पहलू जो दूसरे छुपाते हैं कि जिसमें उम्मीद और जद्दोजहद की कामयाबी का यकीन होता है उसको छुपाते हैं। और ये उम्मीद और यकीन अगर ख़त्म हो जाए तो पीटीआई अपने इस जो मौक़िफ़ पे खड़ी है वो वहाँ पर एक दिन के लिए भी खड़ा नहीं रह सकती। तो ये उम्मीद कि अगर ये रास्ते ब्लॉक करेंगे, अगर ये तमाम कानूनी तरीके और आइनी तरीके ब्लॉक कर देंगे और मुल्क पर मुसल्लत होना चाहेंगे, तो उसका फिर जवाब किस तरीके से आएगा वो भी हम आपको बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि इस तमाम कोशिशों के बावजूद दुनिया भर में ये कोशिशें होती हैं, इनकलाब ऐसे ही नहीं आते, इनकलाब इसीलिए आते हैं कि जो आइनी रास्ते हैं वो बंद कर दिए जाते हैं, तो फिर गैर आइनी रास्ते लोग इख्तियार करते हैं, उसका वो अगर कामयाब हो जाएं तो इनकलाब होता है, अगर नाकाम हो जाए तो बगावत होती है, उसको बतौर बगावत तारीख में याद किया जाता है और उसको नाकाम लोगों को फिर सज़ाएं मिलती हैं, बहुत खौफनाक सूरत हाल होती है। अगर इनकलाब कामयाब हो जाए तो यही सज़ाएं और यही इबरतनाक अंजाम फिर हुकूमती सफ़ों में मौजूद लोगों का होता है, मुख्तलिफ अदारों में मौजूद लोगों का होता है। फिर ये तो खुली जंग है, तो उसमें फिर जो आपको पता है जो जीतने वाले हैं वो हारने वालों से क्या सलूक करते हैं, ये तारीख में होता आया है, इसकी भी कुछ तफसील बयान करेंगे। लेकिन हमने जो अपने दोस्तों से रिक्वेस्ट की है कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वो इस पर थोड़ा सा तवज्जो दिया करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें और कमेंट्स ज़रूर करें। आपकी क्या राय है कि इस जद्दोजहद का अब इख्तिताम कैसे होगा? क्या ये पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम तस्लीम कर लें कि उनके वोट की ताकत जो है उसकी कोई वैल्यू नहीं है और उन पर यही लोग हमेशा मुसल्लत रहेंगे जो पिछले 30-40 वर्षों से मुसल्लत हैं और लूट मार कर रहे हैं और कोई पूछने वाला नहीं है? क्या इसी तरह हम ज़िंदगी गुजारेंगे गुलामी में? क्या हमारी जो आइंदा आने वाली नस्लें हैं वो भी इसी तरह गुलाम रहेंगी और पाकिस्तान कभी तरक्की नहीं कर सकेगा? इंडिया बहुत आगे निकल चुका है, ईरान, सऊदी अरब, बाकी ममालिक, मुत्तहदा अरब अमारात, वो सब आगे निकल गए हैं, खित्ते के तमाम ममालिक, दुनिया बहुत तेज़ी से आगे चली गई है। इसराइल कितना ताकतवर हो गया है कि तो पूरा आलम इस्लाम है वो उसको अकेला शिकस्त देने की पोजीशन में है और आपके सामने कितना उसने कत्लेआम किया, लेकिन आलम इस्लाम उसका रास्ता नहीं रोक सका। तो क्या इसी तरह मुसलमान मरते रहेंगे, इसी तरह पाकिस्तान मजबूर रहेगा और पाकिस्तानी अवाम ता क़यामत इसी तरह गुलामी की ज़िंदगी गुजारते रहेंगे? अगर हम ऐसा करेंगे तो रोज़े क़यामत हम अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को क्या मुँह दिखाएंगे? ये सारी सूरत हाल है नाज़रीन, जिसकी बुनियाद पर फैसले होने हैं। लोगों का जहन अब वाज़ेह होता जा रहा है और ये तारीख में ऐसे ही होता आया है। होता क्या है नाज़रीन, हम अब आपको समझा दें सारी सूरत हाल डिटेल के साथ कि जब ऐसी सूरत हाल पैदा होती है टकराव की, तो जो हुकूमतें हैं उनमें बैठे लोग ये समझते हैं कि जिस तरह पिछले चंद सालों से हम लोगों को दबाते आ रहे हैं और लोग दबते आ रहे हैं, तो इस तरह इस बार भी हो जाएगा। इसे अंदाजे की गलती कहते हैं। दुनिया में हर जंग जो है वो अंदाजे की गलती से शुरू होती है, वो मुल्कों के दरमियान हो या मुल्कों के अंदर हो। एक फरीक जो ताकत में होता है वो ये समझता है
کہ جو فریق مخالف ہے وہ اتنا کمزور ہے کہ میں اس پر قابو پا لوں گا، یہی اس کی غلط فہمی ہوتی ہے۔ اسی طرح حسینہ واجد نے یہ سمجھا کہ میں ان پر قابو پا لوں گی، یہ جو اسٹوڈنٹس کھڑے ہو گئے ہیں، کیونکہ میں نے جو مین اسٹریم جماعتیں ہیں، جماعت اسلامی پر میں نے پابندی لگا دی ہے، اور جو بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی ہے اس کی صف اول کی ساری قیادت کو اور اس کی قائد کو مختلف کیسز میں گرفتار کر کے پابند سلاسل کر دیا ہے، اس لیے اب مجھے کوئی چیلنج درپیش نہیں ہے۔ یہی منظر پاکستان میں آپ کو نظر آئے گا، جو پی ٹی آئی کی بچی کھچی قیادت ہے یہ بھی گرفتار ہو جائے گی، عمران خان کی رہائی کا راستہ بھی روک دیا جائے گا۔ اس حوالے سے آئینی ترمیم کی تیاریاں ہیں، اور پرسوں یعنی 9 ستمبر کو صدر آصف علی زرداری نے پیپلز پارٹی کے تمام ارکان قومی اسمبلی کو ایوان صدر میں طلب کر لیا ہے۔ نون لیگ نے بھی اپنے تمام ارکان اسمبلی کو، جو بھلے ملک کے اندر ہیں یا ملک سے باہر ہیں، اور جو تمام سینیٹرز ہیں، انہیں اسلام آباد پہنچنے کی ہدایت کر دی ہے ہنگامی طور پر۔ اور مولانا فضل الرحمان نے بھی بڑا اشارہ دے دیا ہے کہ جناب کیا فرق پڑتا ہے آپ کا فارم 45 ہے یا 47، جن کی بھی حکومت ہے اب ہم نے انہی کے ساتھ چلنا ہے، یہ وہ۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا اب تک کا جو سٹینڈ ہے اس کے حوالے سے یہی کہا جا رہا تھا، اس کی 2 وجوہات تھیں، ایک تو ان پر سعودی عرب کی طرف سے دباؤ تھا کہ وہ عمران خان کا ساتھ دیں، اور دوسرا وہ ان کا جو ریٹ ہے وہ کم لگ رہا تھا۔ اس بار انہیں ذرائع یہ کہتے ہیں کہ بھرپور یعنی حصہ دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے خیبر پختونخوا حکومت میں بھی، خیبر پختونخوا کے بطور گورنر کے طور پر بھی، اور جو بلوچستان کی حکومت میں 4 وزارتیں دی جا رہی ہیں، وفاق میں وزارتیں دی جا رہی ہیں، اور بھی کافی کچھ انہیں ملنے والا ہے۔ اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اس آئینی ترمیم کی سپورٹ کر سکتے ہیں۔ اگر یہ آئینی ترمیم ہو جاتی ہے تو پھر آپ یوں سمجھ لیں کہ قاضی فائز صاحب مزید 3 سال کے لیے اس ملک و قوم پر مسلط ہو جائیں گے، اور اگر یہ کام ہو گیا تو اس کے بعد تو پھر یہ مصر ماڈل ہوگا، کوئی عدالت کسی کو ریلیف نہیں دے گی، تمام ججز کو جو اس وقت مزاحمت کر رہے ہیں انہیں فارغ کر دیا جائے گا، اور قاضی فائد عیسیٰ کہ جیسے ذہن رکھنے والے ججز سے عدالتوں کو، اعلیٰ عدالتوں کو بھر دیا جائے گا، اور یہ وہ منظر ہوگا کہ ایک دفعہ پورے ملک پر ان کا کنٹرول قائم ہو جائے گا، وہ چند ماہ کے لیے ہو یا چند ہفتوں کے لیے ہو یا چند دنوں کے لیے، لیکن ایک دفعہ یوں لگے گا کہ انہوں نے حالات پر کنٹرول پا لیا ہے۔ لیکن پھر ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہی ہے جس طرح بنگلہ دیش میں ہوا کہ جب قیادت جو ہے وہ سیکنڈ جو ان کی قیادت کا فیز ہوتا ہے، جس میں زیادہ تر نوجوان شامل ہوتے ہیں، جب فیصلے ان کے ہاتھوں میں چلے جاتے ہیں، کیونکہ مرکزی قیادت تو جیلوں میں ہوتی ہے، اب جو پی ٹی آئی کے موجودہ قائدین ہیں جو بچے کھچے ہیں، جب یہ بھی جیلوں میں چلے جائیں گے، تمام ارکان قومی و صوبائی اسمبلی یا زیر زمین چلے جائیں گے یا جیلوں میں چلے جائیں گے، تو پھر قیادت کون کرے گا؟ آپ خود سوچ لیں۔ جو یوتھ ونگز ہوں گے، جو اسٹوڈنٹ ونگز ہوں گے، وہ آپس میں مشورے کریں گے وہاں پر، تو یہی مشورہ ہوگا کہ اب کیسے ٹکرا جانا ہے اس سسٹم سے، کیونکہ وہ پھر عدالتوں میں تو پیشیاں نہیں بھگتیں گے، نہ دھکے کھاتے پھریں گے، جو گرفتار ہو گیا اب اس کو بھول جائیں گے کہ جب انقلاب آئے گا یہ خود ہی باہر نکل جائے گا، پھر ایک صرف جد و جہد کا مرحلہ ہوتا ہے۔ اور اس وقت صورتحال ناظرین یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کا جو جنوبی حصہ ہے وہ ایک آتش فشاں اور بارود کا ڈھیر بنا ہوا ہے، اور یہ سارا جو جنوبی حصہ ہے یہ پنجاب کے ساتھ لگتا ہے، اور میاں والی اور سرگودا اور یہ ایریا بھی پی ٹی آئی کا گڑھ ہے، تو یہ پنجاب سندھ بارڈر کا جو ایریا ہے یہ احتجاجی تحریک کے پہلے چند ماہ کے دوران ہی یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گا۔ یہ انٹیلیجنس اداروں نے رپورٹیں دے دی ہیں حکومت کو، لیکن اس کے باوجود حکومت ہوش کے ناخن لینا نہیں چاہتی، اور وہ کوشش کرنا چاہتی ہے کہ ہم اس ملک کو مصر بنا دیں اور اس پر ہم ہمیشہ کے لیے حکومت کریں، اور اسی طرف یہ کوشش کرنے جا رہے ہیں۔ اور آج اور کل کا دن جو ہے وہ فیصلہ کن ہے اس حوالے سے۔ دعا آپ بھی کریں، ہم بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہوش کے ناخن لینے کی توفیق دے، اور یہ جو کچھ کرنا چاہ رہے ہیں وہ نہ کریں۔ اور جو خود نواز شریف کے بارے میں اب یہ اطلاع ہے کہ وہ مریم نواز کو اور شہباز شریف کو اور باقی قیادت کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اتنی سختی کر کے، اور جو اسی 8 فروری والا 47 فارم والا جو مینڈیٹ ہے اس کی بنیاد پر 5 سال حکومت کرنے کی ضد نہ کریں اور ایک نئے عام انتخابات کی طرف جائیں۔ اسٹیبلشمنٹ کا ایک حصہ بھی اب یہی چاہتا ہے جس نے 22 اگست کو عمران خان کے ساتھ ڈائلاگ کیا تھا اور 8 ستمبر کے جلسے کا NOC لے کر دیا تھا، لیکن اسٹیبلشمنٹ کے اس حصے کے اس فیصلے کو، اس پالیسی کو اب ویٹو کر دیا گیا ہے، ذرائع کا ایسا کہنا ہے صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی طرف سے، اور ایک کھلا یعنی آل آؤٹ وار لڑنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔
اور 9 مئی سے بھی زیادہ خوفناک قسم کا ملک گیر ایک آپریشن کیا جائے گا جب یہ آئینی ترمیم منظور ہو جائے گی، اور جو تمام جو جج ہیں آزاد یا باغی جج جنہیں آپ کہتے ہیں، جب ان کو فارغ کر دیا جائے گا تو پھر ملک میں ایک خوفناک قسم کا کریک ڈاؤن ہوگا۔ اس میں 5,000 10,000 یا 20,000 مزید لوگوں کی گرفتاری کر کے ایک دفعہ سمجھ لیں کہ بالکل جو کہتے ہیں نا کہ چڑیا بھی پر نہیں مارے گی، گڑیاں ہو جان سنجیاں تے وچ مرزا یار پھرے والی صورتحال ہوگی۔ تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد پھر چند اضلاع میں، چند ملک کے علاقوں میں، چند شہروں میں یہ تشدد شروع ہو جائے گا۔ لوگ باہر نکلیں گے، نوجوان احتجاج کریں گے، لوگ سڑکوں پر آئیں گے، جگہ جگہ دھرنے دیں گے، سڑکوں کے راستے بلاک ہوں گے، احتجاجی دھرنے سڑکوں کے ساتھ ریلوے لائنوں پر لوگ دینے لگ جائیں گے، چوکوں چوراہوں میں شروع ہو جائے گی یہ لوگوں پر۔ پھر آپ تشدد کریں گے، آنسو گیس پھینکیں گے، لاٹھی چارج کریں گے، جب یہ بھی کام نہیں کرے گا تو پھر فائرنگ ہوگی، شہادتیں ہوں گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو بنگلہ دیش میں حسینہ واجد کا تختہ الٹا گیا ہے، اس کی قیمت کیا ادا کی ہے بنگلہ دیش کے عوام نے؟ 400 شہیدوں کا خون ہے اس کامیابی کی بنیادوں میں۔ 400 شہید جب ہو گئے لوگ اور تقریباً 6,500 زخمی ہو گئے اور 4,500 جیلوں میں بند کر دیے گئے، تو اس کے بعد جا کر تبدیلی، اس کے بعد بھی لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم ٹکرائیں گے ان کے ساتھ۔ تو جب یہ صورتحال پیدا ہو گئی تو اس کے بعد تبدیلی آئی۔ یہ پاکستان کو مصر بنانا تو چاہتے ہیں، لیکن انہیں اندازہ نہیں ہے حکومت کو کہ یہ مصر والی صورتحال پاکستان میں اس لیے پیدا نہیں ہو سکتی کہ جو مصر میں اخوان المسلمین تھے اور محمد مرسی تھے، ان کو ویسے انٹرنیشنل سپورٹ حاصل نہیں تھی جس طرح کی عمران خان کو حاصل ہے۔ عمران خان کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ میں بھی قرارداد منظور ہو چکی ہے کانگریس میں، اور جو برطانوی پارلیمنٹ ہے وہاں بھی اس حوالے سے بحث ہو چکی ہے۔ آپ کو ہم کئی بار بتا چکے ہیں کہ جو دوست ممالک ہیں، چین ہے، سعودی عرب ہے، متحدہ عرب امارات ہیں، وہ بار بار ہماری اسٹیبلشمنٹ سے ریکویسٹ کر چکے ہیں کہ آپ سیاسی استحکام لائیں اور 8 فروری کا جو حقیقی مینڈیٹ ہے اس کو حکومت دیں۔ اسٹیبلشمنٹ کا ایک حصہ اسی طرف جانا چاہ رہا تھا ایک نئے عام انتخابات کے ذریعے، لیکن اسے ویٹو کر دیا گیا ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ بنگلہ دیش میں تبدیلی کیوں آئی کہ جب امریکہ نے یہ دیکھا کہ یہ بنگلہ دیش 100% ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا اور عوام اتنے مشتعل ہو گئے ہیں کہ وہ اپنی قربانیاں دینوں پر تل رہے ہیں۔ 400 لوگ شہادتیں قبول کر چکے ہیں، 6,500 زخمی ہیں، 4,500 جیلوں میں ہیں، اور اس کے باوجود جو احتجاج ہے وہ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ تو اس نے پھر فوراً یو ٹرن لے کر جو بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی ہے، خالدہ ضیاء، ان کا جو بیٹا باہر بیرون ملک رہتا ہے، اس سے ڈیل کی اور اس فوج کو مجبور کیا کہ وہ جو احتجاجی مظاہرین ہیں ان کے ساتھ صلح کر کے اس حکومت کو فارغ کر دیں۔ تو پاکستان میں بھی یہ منظر پیدا ہو سکتا ہے، پھر امریکہ سے، پھر سعودی عرب سے، پھر چین سے انتہا درجے کا دباؤ آ سکتا ہے، اور خود فوج سے کہا جا سکتا ہے کہ آپ شہباز شریف کو، زرداری کو، مریم نواز کو اور اس پورے گروپ کو فارغ کریں اور عمران خان کو یعنی عوام کو موقع دیں، کیونکہ ایسا ہوگا اگر کہ آخری مرحلے پر بھی امریکہ یہ فیصلہ نہیں کرے گا تو پھر پاکستان بھی ہمیشہ کے لیے امریکہ کے ہاتھوں سے نکل جائے گا، اور وہاں پر اینٹی امریکہ حکومت اسی طرح قائم ہو جائے گی جس طرح ایران میں ہے انقلاب کے بعد اور افغانستان میں ہے۔ تو امریکہ کبھی نہیں چاہے گا، کیونکہ پاکستان میں اس کے جو سٹیکس ہیں وہ ایران اور افغانستان سے بھی زیادہ ہیں، کیونکہ اگر وہ پاکستان سے فارغ ہوتا ہے، نکل جاتا ہے پاکستان اس کے ہاتھوں سے، تو اس پورے خطے میں اس کی جو صورتحال ہے وہ متاثر ہوتی ہے، اور پھر چین اور روس اور ساری جو دنیا کی جو اوپر طاقتیں بیٹھی ہیں شمال میں، وہ اس تیزی کے ساتھ بحر ہند میں اور بحیرہ عرب میں داخل ہوں گی کہ پھر اس کے سامنے دیوار کھڑی کرنا کسی کے لیے ممکن نہیں رہے گا۔ دیوار تو اب بھی کھڑی نہیں کی جا سکے گی جب عمران خان آ جائے گا، لیکن وہ اتنی تیزی سے نہیں آئیں گے، کیونکہ دونوں طرف عمران خان بیلنس رکھ کر چلنا چاہتا ہے۔ اس کی خارجہ پالیسی یہ ہے کہ وہ امریکہ اور برطانیہ سے بھی اچھے تعلقات رکھنا چاہتا ہے اور روس اور چین کا راستہ روکنے کے بھی خلاف ہے۔ تو یہی پالیسی پاکستان کے بھی حق میں بہتر ہے، پاکستان کے عوام کے حق میں بہتر ہے، خطے کے تمام ممالک کے حق میں بہتر ہے کہ یہاں پر معاشی سرگرمیاں بین الاقوامی سطح پر بہت بہتر ہو جائیں گی۔ جو موٹر ویز ہیں، جو ریلوے لائنیں ہیں، جو پائپ لائنیں ہیں، وہ ملکوں کے درمیان بڑے اچھے انداز میں تیار ہو جائیں گی۔ تو یہ جو اصل منصوبہ ہے عمران خان کا، دعا کریں کہ ہم اسی طرف جائیں، لیکن کیا ہم عام انتخابات کے ذریعے اس طرف جاتے ہیں یا ایک بنگلہ دیش جیسے انقلاب کے ذریعے اس طرف جاتے ہیں، یہ آپ دیکھنے والی بات ہے۔ جو بھی تازہ ترین صورتحال ہوگی ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔